کہ انہوں نے کہا کہ کیا شوہر اگر بیوی کی غیر موجودگی میں طلاق دے دے تو طلاق ہو جاتی ہے، بیوی نے سنی نہیں ہے جبکہ شوہر اقرار کر رہا ہے کہ ہاں میں نے طلاق دی. دیکھیں یہ کہیں یہ حکم شرع نہیں ہے کہ بیوی سنے گی تو طلاق ہوگی، گواہ موجود ہوں گے تو طلاق ہوگی. تو یہ مطلب جہاں گواہوں کا ذکر بھی ہے وہ صرف استحباب کے لیے ہے، کیونکہ ہزار ہا کیسز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایسے آئے کہ تنہائی میں اکیلے میں طلاق دی، وہاں شرعی گواہ موجود نہیں تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے طلاق کا وقوع کا حکم دیا. ایسی صحابہ کرام تابعین کے اور بہت سارے فقہا کے واقعات موجود ہیں. تو لہٰذا میری بہن، جو غیر موجودگی میں شوہر طلاق دے بالکل طلاق ہو جائے گی. ایک دی ہے ایک، دو ہیں تو دو، اور تین ہیں تو تین. اس میں بیوی کا سننا یا موجود ہونا اس محفل مجلس میں ضروری نہیں ہے.